آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. یہ لیجیے, لے آیا آپ کے سنترے. اتنے سارے؟ ارے میں نے تو تمہیں صرف 20 روپے دیے تھے. ہاں تو 20 ہی کے تو لائے ہوں, اور پورے 6 لائے ہوں چاچا. 6؟ جی, کل شام تک تو 20 روپے میں صرف 4 دے رہا تھا. ارے دے تو اب بھی وہ 20 کے 4 رہا ہے, لیکن ان لوگوں کو جو مول بھاؤ نہیں کرتے. میں نے مول بھاؤ کیا اور مجھے دے دیا. چاچا سب کو بیوقوف بناتا ہے وہ. خالد میاں تم نے تو کمال کر دیا. کمال کیسے نہیں کرتا چاچا, میں نے اس کو جاتے ہی کہا کہ بھیا دیکھ کہ میں 20 روپے کے 6 ہی سنترے لوں گا, ورنہ لوں گا ہی نہیں. اس نے کہا 5 لے لے. میں نے کہا بھائی 5 دے رہے نا تو 6 دے دے, میرے گھر مہمان آئے ہوئے ہیں اور وہ بھی پورے 6 لوگوں کے آگے 5 سنترے کیسے رکھوں گا. بس مان گیا بےچارا, اور اپنی جان چھڑاتے ہوئے اس نے مجھے 6 سنترے دے دیا. یہ سنترا اسے واپس کر دے. کیوں چچا, خراب ہے کیا؟ یہ اتنا خراب ہے کہ اگر تمہیں اس کی خرابی نظر آ جائے تو تم نہیں کھاؤ گے, اور اگر کھا بھی لوگے تو فوراً الٹی کر کے نکال دو گے. اچھا, اوپر سے تو اچھا لگ رہا ہے, ایسی کیا خرابی ہے اس میں؟ اس میں خرابی نہیں ہے, مگر اسے پانے کے لیے جو تم نے جھوٹ بولا ہے اس جھوٹ نے اسے خراب کر دیا ہے. اسے کھا کر شاید تمہارے جسم کو طاقت مل جائے, مگر اللہ کا نوازا ہوا وہ احساس جو انسان کو اچھا اور برا سمجھنے کی صلاحیت دیتا ہے وہ دم توڑ دے گا. کیا تم چاہو گے کہ زندگی بھر اچھائی اور برائی میں فرق کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھو؟ نہیں چچا, ہرگز نہیں. تو فوراً جاؤ اور اسے یہ پھل واپس کر دو, اور اس سے کہو کہ یہ پھل تم نے جھوٹ بول کر لیا تھا, اس لیے تم اسے نہیں رکھ سکتے. کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ بنا کچھ کہے میں یہ لوٹا دوں اور مجھے شرمندہ نہ ہونا پڑے؟ ایسا کر سکتے ہو تم, مگر جس احساس کو تم نے جھوٹ بول کر زخمی کیا ہے اس پہ مرہم نہیں لگے گا. جو خوشی تمہیں جھوٹ بول کر اس پھل کو لانے میں ہوئی ہے, ایک بار سچ بول کر اس پھل کو واپس کرو, پھر دیکھو تمہیں اس خوشی کا احساس ہوگا جس کا نہ تو تم اندازہ لگا سکتے ہو نہ میں لفظوں میں بیان کر سکتا ہوں. جھوٹ نہایت بری بلا ہے. یا اللہ تو اس امت کو منافقوں کی عادت جھوٹ سے بچا. لیجیے بھائی صاحب, لے جاؤ لے جاؤ, سستے میں دے دیا ہے, سستے میں سستے میں. کیا ہوا بھائی صاحب, مہمان بڑھ گئے کیا آپ کے یہاں؟ نہیں, وہ یہ سنترا. لے جاؤ بھائی صاحب, بہت اچھا ہے, لے جاؤ. اچھا ہے مگر یہ وہ. ارے یہ وہ کیا بھائی صاحب, پہلے ہی میں نے آپ کو 20 روپے میں 6 سنترے دے دیے, اب 20 روپے میں میری کیا پوری دکان لے کے جاؤ گے کیا؟ یہ بات نہیں ہے, میں یہ سنترا نہیں لے سکتا, میں نے آپ سے جھوٹ بولا, میرے گھر کوئی مہمان نہیں آئے. اچھا صحیح کہہ رہے تھے محفوظ چاچا, ایسی خوشی کا احساس آج سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا.